शाबान की 15वीं रात को, शाबान से पहले जिसकी मौत हो चुकी होती है, वो एक दिन पहले हो कि एक महीना पहले हो कि एक साल पहले हो, एक मुद्दत पहले हो, सबकी रूहें शाबान की 15वीं रात में अपने अपने घरों को आती है। यह अकीदा रखा और उसके बाद इसी अकीदे पर इमारत खड़ी करते हुए अपने घरों की लेपा पोती भी करते हैं, चूना कली भी कराते हैं, रंग रोगन भी कराते हैं, उम्दा खाना बनवाते हैं, मरे हुए इंसान जो चीज़ खाते हैं उन चीज़ों को तैयार भी करते हैं और अपने घर में रखते हैं। चूहा बिल्ली कुत्ता खा के चला जाए, मगर अकीदा होता है कि फलां का बाबा की रूहें आई थी और वो खा के चली गई। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। क्या मरने के बाद इंसान को आलम बरज़ख से दो चार किया जाता है जिसका नाम इल्लीन और सिज्जीन है, क्या वहां से किसी किस्म की रूह के निकलने का अकीदा रखना सही है? सूरह मोमिनून 18 से 12 में अल्लाह ने फरमाया व मिन वराइहिम बरज़ख इला यौम युबअसून। मरने के बाद उनकी रूहें बरज़ख में जमा कर दी जाती हैं, क़यामत के दिन से पहले वहां से निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। ये कुरान का हुक्म है। अब अगर कोई इंसान अकीदा रखता है कि उसके घर के लोग ताज़ा मुर्दा हो कि बासी मुर्दा हो, करीबी रिश्तेदार वाला हो कि दूर का रिश्तेदार हो, आम इंसान हो कि बुजुर्ग सिफर इंसान हो, उसकी रूहें घरों को तशरीफ लाती है शाबान की 15वीं रात में, तो कुरान मुक़द्दस की सूरह मोमिनून की शायद करीमा की सरी खिलाफ वर्जी होती है। इसीलिए बाज़ फ़ुक़हा ने कहा मन क़ाल अरवाहुल मशाइख़ हादिरतुन तालम तकफुर। जो इंसान कहता है कि बुजुर्गों और पुरखों की रूहें घर में आती है, जान लो कि वो इंसान काफिर हो जाता है। तो अगर ऐसा अकीदा रखते हैं कि रूहें आती है और उसके लिए बाज़ाब्ता इंसान एहतमाम करता, इंतज़ाम करता है, तो कुरान मुक़द्दस की आयत की सरी खिलाफ वर्दी होती है। इसलिए ये अकीदा तो अब रख ही नहीं सकते। जब ये अकीदा रखा जाता, अब उसकी तैयारियां होती है। कैसी तैयारी है? लोग कहते हैं 15वीं तारीख जिसे शब बारात कहा जाता, ये ईद उल अमवात है, मुर्दों की ईद रात है। जब ईद का दिन कहला दिया तो याद रखिएगा शरीयत ने हमारे लिए साल में सिर्फ 2 ईद मुतय्यन की है। एक का नाम है ईद उल फित्र और दूसरे का नाम है ईद उल अज़हा, और ये दोनों ईद दिन में मनाए जाते हैं। इस्लाम में रात में कोई ईद नहीं है। गैर मुस्लिमों के यहाँ रात में ईद है, त्यौहार मनाते हैं। क्रिश्चनों के यहाँ रात में ईद है। 25 दिसंबर की रात हो कि 31 की रात हो, वो रात ही में होती है। फिर रात में क्या क्या होता है आपको अंदाजा है। तो इस्लाम में ईद दिन में है, रात में नहीं है। यह कहना कि मुर्दा की ईद रात है, अगर मुर्दों की ईद रात है तो उससे जिंदों को क्या लेना देना? आप भी मर जाइए तो आपकी रात हो जाएगी। जब मरे नहीं तो मुर्दों की ईद में शामिल होने की क्या जरूरत है? ये तो ऐसे ही हो गया कि क्रिश्चियनों का ईद है, चलो हम भी शामिल हो जाते हैं। तो जिसकी ईद में, जिसके किसी प्रोग्राम में आपने शिरकत की है, आपका शुमार उसी में हो जाएगा। कैसा तो नहीं है मुर्दों की ईद रात तस्वुर करते अगर शामिल हो गए तो हम जिंदा ही मुर्दा बन गए, और वाकई इंसान का ईमान तो मुर्दा हो ही जाता है और मुर्दनी इस पर छाई जाती है। रहा 15वीं तारीख से मुतल्लिक अकीदा रखना कि उसे ईद की हैसियत दी जाए कि शाम होते ही इंसान नहा धोकर उम्दा लिबास फाखरा तन जेब तन करे, खाने पीने के लिए जिस तरह ईद में एहतमाम होता है 15वीं शाबान की रात ये दिन में भी एहतमाम करे, और दोस्त अहबाब को जिस तरह दावतें दी जाती और उनकी खिदमत में तोहफे तहफ़ पेश किए जाते, उसी तरह इसको भी किया जाए। तो याद रखिएगा अपनी जानिब से किसी चीज़ को ईद की हैसियत से मुतय्यन करना हम मुसलमानों के लिए जायज़ नहीं है। रहा मसला कुछ खाने पीने की चीज़ें होती है,
جنہیں بطور خاص اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ وہابی ہو جائیں گے، لوہابی ہو جائیں گے، جہنمی ہو جائیں گے وغیرہ ذالک۔ جیسے بطور خاص شعبان کی 15ویں رات میں حلوہ سازی، حلوہ بنانا۔ پھر عقیدہ وہاں اتنا خطرناک ہوتا ہے، یہ عقیدہ کہ ہم حلوہ کھاتے بھی ہیں تو سنت سے ثابت ہے۔ ایک عمل جو حدیث سے ثابت نہیں ہو، انسان اسے حدیث سے ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی کا نام بدعت ہے۔ کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد۔ اگر کسی انسان نے کوئی ایسا عمل کیا جس کا سراغ و ثبوت یا جس کی بنیاد و احساس شریعت اسلامیہ کے اندر موجود نہ ہو، ایسے عمل کو بدعت کہا جاتا، اور ایسے عمل کرنے والے کو بدعتی کہا جاتا۔ جس کے بارے میں کہا وہ بدعت بھی مردود ہے اور بدعت کرنے والے لوگ بھی مردود ہوتے ہیں۔ جیسے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت ٹوٹ گئے تھے تو آپ نے حلوہ کھایا تھا۔ کہاں کی کوڑی جوڑتے ہیں، دانت ٹوٹا حلوہ کھایا، اب دانت رکھ کے حلوہ کھاتے ہیں۔ اولاً تو دانت ٹوٹنے یا دندان مبارک کے شہید ہونے کا واقعہ تاریخ کی حیثیت سے اگر معلوم کرے تو شوال کے مہینے میں ہوا تھا، جو رمضان کے بعد مہینہ ہے۔ آپ تقریباً 10.5 مہینہ پہلے کھاتے ہیں یا 10.5 مہینہ بعد کھاتے ہیں۔ اور دوسری بات، اگر آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بنیادی بنا لیا حلوہ کھانے کے لیے، تو جس طرح ایک واقعہ مشہور ہے کہ اویس قرنی نے اپنے سارے دانت کو توڑ لیا تھا، اس کا بھی کوئی سر پیر نہیں ہے، یاد رکھیے گا ایسا کوئی واقعہ نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی یہ دانت ٹوٹا کہ وہ دانت ٹوٹا، اس طرح کرتے کرتے 32 دانت انہوں نے توڑ لیے۔ کفار و مشرکین نے دشمنی کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت توڑے تھے۔ آپ خود اپنے جسم کا دشمن بن کر اپنے دانت خواہ مخواہ توڑتے ہیں کہ آپ کفار و مشرکین کی نقالی کرتے ہیں۔ اور اگر حلوہ کھانا ہی ہو تو دانت توڑ لیجئے اور کھا لیجئے، مگر دانت تو کوئی توڑے گا نہیں، حلوہ گھپ گھپ کھانا شروع کرے گا۔ بلکہ آج کل کے جو حلوے ہوتے ہیں، کچھ حلوہ تو ایسا ہے کہ دانت مضبوط والے کا دانت بھی ہلا دے تب بھی نہیں ٹوٹتا ہے۔ پھر حلوہ کھانا کیا مان رکھتا ہے؟ تو اگر آپ نے اس حلوے کے رسم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے تعبیر کر دیا، یہ بدعتی عمل ہو جائے گا۔ اگر اس عمل کو آپ نے اویس قرنی کے نام پہ کیا، یہ بدعتی عمل ہو جائے گا۔ اس عمل کو اگر آپ نے سید الشہداء حضرت حمزہ کے شہادت کے واقعہ سے جوڑ دیا تو تب بھی بدعتی عمل ہو جائے گا۔ بلکہ یہ کہہ لیجئے کہ اگر آپ نے ان کے نام پر نیاز و فاتحہ کرتے ہوئے کھایا ہے، یہ حرام عمل بھی ہو جائے گا۔ کیونکہ جو کھانا، جو دانا اللہ کے علاوہ غیر کے لیے مشہور کر دیا جائے، چاہے اس پر آپ اللہ ہی کا نام لے لیجئے، بسم اللہ پڑھ کے کھائیے، تب بھی حرام ہو جائے گا۔ کہتے ہیں نا بسم اللہ پڑھ کے کھا لیجئے نا، بہت سے لوگ حلوہ نہیں بنائیں گے، پیسہ خرچ ہو جائے گا، لیکن کہیں سے آ جائے گا تو آرام سے چپکے سے کھا لیں گے۔ کیوں؟ دانا کیسے اس کو ضائع کریں گے؟ جب اس کا بنانا جائز ہے تو اس کھانا جائز نہیں ہے۔ اب اگر کوئی کہے چینی حلال ہے، چینی حرام ہے نہیں، سوجی حرام ہے نہیں، گھی حرام ہے نہیں، سب حرام نہیں ہے، ساری چیزیں حلال ہے۔ اگر الگ الگ حلال ہے تو ملا کے حرام کیسے ہو جائے گا؟ یہ لوگوں کی دلیل ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ وہ اس بنیاد پہ حرام نہیں ہے، بلکہ بنیاد یہ ہے کہ اس کھانے پر، اس دانے پر غیر اللہ کے نام کی نظر ہو جاتی ہے، وہ اس کا ہو گیا، اب کھا ہی نہیں سکتے۔ بہرحال تو اگر آپ بناتے نہیں ہیں، بنانا بھی جائز نہیں ہے، اور اگر کہیں سے مل جائے بڑا مزیدار ہے، بڑا مزہ لگتا ہے کھانے میں، ایسا تو بنتا ہی نہیں۔ بھائی عقیدت کے ساتھ بنائیں گے تو اچھا لگے گا ہی۔ روزانہ کو آپ گوشت کھاتے ہیں، اس گوشت کی قدر زیادہ نہیں ہوتی، اب قربانی کا معمولی جانور بھی لاتے ہیں، آپ اس کے گوشت کے بڑے چاہت سے کھاتے ہیں، عقیقہ گوشت کرتے ہیں، بہت آرام سے کھاتے ہیں۔ جس میں قربت کی نیت چڑھ جائے تو اس کا مقام منصب عام طور سے بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے آپ اس رات میں نہ حلوہ بنا سکتے ہیں، نہ کہیں سے مل جائے تو کھا سکتے ہیں، کہ 2 دن کے بعد کھا لیں گے نا، بنائیں 14 تاریخ کو، مگر 2 دن کے بعد کھائیں گے۔ یہ وہی عمل ہے کہ بنی اسرائیل نے مچھلیاں پکڑنے کے لیے
جال ڈال دیا سنیچر جمعہ کو کہ سنیچر کو نہیں پکڑیں گے اتوار کو نکال لیں گے. یہ چال بازی آپ کی ہو سکتی ہے لیکن اللہ کی نہیں چلے گی. ایک دن پہلے کھائیں گے ایک دن بعد کھائیے. وہی یہودیانہ روش ہے. کھانے کے لیے انسان بہت کچھ سوچتا ہے, اس مناسبت سے اب بنا بھی نہیں سکتے اور کھا بھی نہیں سکتے کیونکہ اس کے پیچھے عقیدہ اور نظریہ غلط ہوتا ہے.